अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पाकिस्तान के कुछ बड़े सियासतदानों के कत्ल के मंसूबे का इंकशाफ हुआ है। एक नया पिंडोरा बॉक्स कौमी असम्बली की कायमा कमेटी में खुल गया है। आज कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक का इजलास था और इसके चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, लेकिन वो मसरूफ़ होने की वजह से नहीं आ सके थे। तो शाज़िया मरी जो हैं सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी की और रुकने कौमी असम्बली हैं, कमेटी की मेंबर भी हैं, उन्होंने सदारत की। इस ह्यूमन राइट्स कमेटी में आज फ़रतुल्लाह बाबर पीपल्स पार्टी के रहनुमा और अफरासियाब खट्टक जो साबिक ANP के साबिक रहनुमा हैं, इन्होंने दरख्वास्त दी है ह्यूमन राइट्स कमेटी को। उसमें बड़े इंकशाफात किए हैं कि इनको कत्ल करने की मनसूबाबंदी की गई है और इनकी जान को ख़तरा है, इसकी तहकीकात कराई जाए। कमेटी ने इस पर बड़ा तशवीश का इज़हार किया है। कहानी इस तरह है कि फ़रतुल्लाह बाबर और अफरासियाब खट्टक ने जो दरख्वास्त दी है कमेटी को, उसमें उन्होंने ये इंकशाफ किया है। एक फ़ेसबुक की पोस्ट जो तालिबान के साबिक तर्जुमान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के तर्जुमान जो थे एहसानुल्लाह एहसान, उनके अकाउंट है उनके नाम से, और उनकी पोस्ट जो है मुबैना तौर पर वो उन्होंने पेश की है कमेटी में दरख्वास्त के साथ, जिसमें पोस्ट फिर जारी भी की है मीडिया को। उसमें ये लिखा है, जो एहसानुल्लाह एहसान का मुबैना अकाउंट है, उसमें लिखा है कि वो जब गिरफ़्तार हुए थे पेशावर में, पाक फ़ौज के 2 अफसरान के ब्रिगेडियर्स हैं जो दोनों, उनके नाम लिखे हैं एहसानुल्लाह एहसान ने कि उन्होंने मुझे कुछ लोगों की, सियासतदानों की जो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानबाजी करते हैं, तनकीद करते हैं, तो उनकी लिस्ट दी थी। कुछ मज़हबी लोग थे, कुछ कौम परस्त और सियासतदान थे। उनमें नाम लिखे हैं एक फ़रतुल्लाह बाबर का, और जो एहसानुल्लाह एहसान की मुबैना पोस्ट है, फ़रतुल्लाह बाबर, अफरासियाब खट्टक, एक मसूद हैं डॉक्टर सैयद आलम मसूद, और मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह JUI के जो रहनुमा हैं, इनके नाम लिखे हुए हैं उस पोस्ट में। और इनके लिए ब्रिगेडियर्स के लिए से मंसूब किया है एहसानुल्लाह एहसान ने कि मुझे ब्रिगेडियर्स ने, फ़लाँ ब्रिगेडियर ने कहा, नाम लिखा है उसमें, कि मुझे कहा कि ये वतन फ़रोश हैं ये लोग जिनके मैंने नाम लिए, फ़रतुल्लाह बाबर, अफरासियाब खट्टक, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह और सैयद आलम मसूद। कुछ और नाम भी हैं, लेकिन पोस्ट में ये 4 नाम लिखे हुए हैं। और उन्होंने लिखा है कि मुझे ब्रिगेडियर ने कहा कि ये वतन फ़रोश हैं और इनका ख़त्म होना बहुत ज़रूरी है। मेरे साथ इन्होंने डिस्कस किया। जब मैंने इनकार किया, ये जो लिस्ट मुझे डिस्कस की गई थी, तो मैंने इनकार किया था, तो मुझे कहा गया था कि सोच लो, यही रास्ता है आपके यहाँ से निकलने का, यानी इनको अगर कत्ल करेंगे तो फिर ये आप निकल सकते हैं। ये इल्ज़ाम आया है एहसानुल्लाह एहसान की तरफ से, जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा फ़रतुल्लाह बाबर और अफरासियाब खट्टक ने आज ह्यूमन राइट्स की जो कायमा कमेटी है कौमी असम्बली की, उसमें दरख्वास्त के साथ ये पोस्ट भी उन्होंने दी है, पेश की है, और तशवीश का इज़हार किया है, मुतालबा किया है कि तहकीकात कराई जाए इस मामले की, इस इल्ज़ाम की और इस पोस्ट की भी, और जो इल्ज़ाम लगा है 2 ब्रिगेडियर्स पर, उनके हवाले से भी तहकीकात कराई जाए। FIA में भी दरख्वास्त दी है फ़रतुल्लाह बाबर और अफरासियाब खट्टक ने, वो ख़ुद भी मौजूद थे आज कमेटी के इजलास में। मोहसिन दावड़ भी थे, PTM के रहनुमा, शीरीन मज़ारी जो ह्यूमन राइट्स की वफाकी वज़ीर हैं, वो भी मौजूद थी। और पूरी कमेटी ने इस पर तशवीश का इज़हार किया है। कमेटी की चेयरपर्सन शाज़िया मरी, कमेटी के मेंबरान ने तशवीश का इज़हार किया है और इस बात पर ज़ोर दिया है कि FIA इस मामले की तहकीकात करे और FIA का किरदार नज़र आना चाहिए। सेक्रेटरी दाखिला भी थे कमेटी के इजलास में आज, और सेक्रेटरी दाखिला ने फ़रतुल्लाह बाबर के लिए कहा कि फ़रतुल्लाह बाबर मेरे उस्ताद हैं, मेरे सीनियर हैं, मेरे साथ वो चलें FIA, और FIA को मैं हिदायत जारी करता हूं कि FIA इस मामले पर तफसीली रिपोर्ट तैयार करे, तहकीकात करे।
یہ یقین دہانی تو کرائی ہے سیکرٹری داخلہ نے، لیکن کمیٹی نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ اس معاملے کی تحقیقات کرائی جائے گی، اور وزارت داخلہ کو بھی کمیٹی نے ہدایات جاری کی ہیں کہ وزارت داخلہ جو ہے اس معاملے کی تحقیقات کرائے، اور ایف آئی اے کو اسپیشلی کہا گیا ہے کہ وہ معاملے کو دیکھے۔ فرت اللہ بابر اور افراسیاب خٹک نے جو خط جو کمیٹی کو درخواست دی ہے اس میں یہ بھی ذکر کیا ہے کہ عثمان کاکڑ شہید ہو گئے ہیں، تو عثمان کاکڑ کے لیے بھی احسان اللہ احسان نے کہا تھا کہ عثمان کاکڑ کا بھی مجھے نام دیا گیا تھا، یعنی احسان اللہ احسان سے منسوب یہ بات ہے۔ تو اس کے بعد اب عثمان کاکڑ شہید ہو گئے ہیں، تو عثمان کاکڑ کے ورثاء، عثمان کاکڑ کی فیملی، ان کے گھر والے، ان کی پارٹی کے لوگ اس کو نیچرل موت نہیں سمجھ رہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ عثمان کاکڑ کا قتل ہوا ہے۔ تو یہ عثمان کاکڑ قتل ہو گئے ہیں۔ ایک پی ٹی ایم کے رہنما تھے، ان کا بھی ذکر کیا ہے فرت اللہ بابر نے، اور انہوں نے کہا کہ وہ بھی قتل ہو گئے ہیں، ان کا بھی نام احسان اللہ احسان نے لیا تھا کہ ان کا بھی نام لسٹ میں تھا۔ تو یہ دو بندے تو قتل ہو گئے ہیں، اب شاید ہماری باری ہے، تو اس سے پہلے کہ ہمیں چلتا کریں تو اس کا نوٹس لیا جائے، اس کی انکوائری کرائی جائے۔ محسن داوڑ نے یہ بھی کہا کہ صحافیوں نے احسان اللہ احسان سے کنفرم کیا تھا کہ یہ اکاؤنٹ ان کا ہے اور یہ پوسٹ انہوں نے دی ہے یا لسٹ انہوں نے دی ہے۔ تو اس کے بعد یہ صحافیوں نے کنفرم بھی کیا ہے، لیکن اداروں کی طرف سے ابھی تک کسی قسم کی کوئی وضاحت، کوئی تردید نہیں آئی اس معاملے کی کہ احسان اللہ احسان غلط بیانی کی ہے یا یہ الزام غلط ہے۔ اس طرح کی کوئی تردید اداروں کی طرف سے ابھی تک نہیں آئی، اور تردید بھی آنی چاہیے، تحقیقات بھی ہونی چاہیے معاملے کی۔ تو اس طرح جو افراسیاب خٹک ہیں انہوں نے کہا جی ایک اخبار گارجین اخبار کا حوالہ دیا کہ اس نے لکھا ہے کہ برطانیہ میں رہنے والے یا جلاوطن ہو کر برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں کی جان کو خطرہ ہے، اور ان کی بھی لسٹ تیار کی گئی ہے۔ تو برطانوی حکومت نے، یو کے گورنمنٹ نے پاکستانی جو وہاں پر جلاوطن ہیں ان کو بتا دیا ہے کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، یعنی وہ محتاط رہیں وغیرہ۔ تو یہ بھی ریزرویشن شو کیے ہیں، بہت ساری باتیں ہوئی ہیں کمیٹی میں، اور کمیٹی نے اس معاملے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ فرت اللہ بابر نے بھی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ افراسیاب خٹک نے کہا کہ بھائی مجھے زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، جب موت لکھی ہوگی، جہاں لکھی ہوگی وہ تو ہونی ہے، لیکن میں اس وقت 80 سال کی عمر میں بھی ہوں۔ آج میں اگر نہیں رہوں گا، چلا گیا، تو پھر کل کسی اور کی لسٹ آئے گی، کسی اور کا نام آئے گا لسٹ میں۔ تو یہ صرف ہماری زندگی کا معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کا، اس ملک کا معاملہ ہے، اداروں کی ساکھ کا معاملہ ہے۔ اداروں کے حوالے سے ظاہر ہے فرت اللہ بابر اور افراسیاب خٹک یہ اداروں کی جو سیکیورٹی کی پالیسی ہے، قومی سلامتی کی پالیسیوں پر یہ تنقید کرتے رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے اس کے بعد یہ جب اس طرح کی لسٹیں آ رہی ہوں، پوسٹیں آ رہی ہوں، تو پھر ظاہر کمیٹی کو بھی، خود فرت اللہ بابر یا افراسیاب خٹک ان کو بھی تشویش ہوگی۔ تو کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس معاملے کی تحقیقات کرائی جائے گی۔ وزارت داخلہ کو بھی ہدایت کی گئی ہے، اور ایف آئی اے کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کرائیں، اور تاکہ جو الزام لگا ہے اداروں کے حوالے سے اس کی بھی کلیئرنس ہو۔ اور فرت اللہ بابر اور افراسیاب خٹک یا مفتی کفایت اللہ، اچھا اس میں مفتی کفایت اللہ صاحب درخواست میں نہیں ہے، درخواست دینے والوں میں فرت اللہ بابر اور افراسیاب خٹک ہیں۔ مفتی کفایت اللہ کا نام جو پوسٹ ہے مبینہ احسان اللہ احسان کی، اس پوسٹ میں یہ نام ہے، وہ پوسٹ بھی اور درخواست بھی، اور اپنا جو موقف ہے فرت اللہ بابر نے، اور وہ میڈیا کو بھی جاری کیا ہے، صرف کمیٹی میں نہیں بلکہ میڈیا کو بھی جاری کیا ہے وہ پوسٹ، جو مبینہ طور پر احسان اللہ احسان کی بتائی جا رہی ہے۔ اس میں احسان اللہ احسان اوپر لکھا ہوا ہے انگریزی میں، پھر ان کی تصویر بھی لگی ہوئی ہے، 9-10 بندوں کو انہوں نے ٹیگ بھی کیا ہے جو اکاؤنٹ ہولڈر ہیں، اور نیچے پوسٹ لکھی ہوئی ہے۔ تو یہ احسان اللہ احسان کا فرار ہونا یہ بھی ابھی تک ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ اس پر بھی بہت سارے سوالات اٹھے تھے کہ وہ کیسے فرار ہوئے،
اس کا معاملہ بھی ظاہر ہے وہ دفنی ہو گیا ہے، رفع دفع ہو گیا ہے معاملہ، کیونکہ قومی سلامتی کے اداروں کا معاملہ آ جاتا ہے۔ لیکن فرت اللہ بابر اور افراسیاب خٹک کے معاملے کی یقیناً حکومت کو، ایف آئی اے کو، وزارت داخلہ کو اور جو ذمہ دار ادارے ہیں ان کو تحقیقات کرنی چاہیے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔